الرحمن الرحيم. السلام عليكم ايفرز، السلام عليكم فرنس، ویلکم بیک مائی چینل. تو فرنس ویورس، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ ہمیشہ کی طرح خوش اور سمجھ ہوں گے. فرنس اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ایسے ہمیشہ خوش اور سمجھ رکھیں. فرنس ویورس، آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن لے کر آئے ہیں. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو یونیک سے ڈیزائن دکھائے جائیں گے، بہت ہی ڈیسنٹ سے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے، جو ایکسلنٹ فرنس آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئیں گے. امید کرتے ہیں کہ فرینڈز آپ لوگوں کو بھی ہماری آج کی ویڈیو آج کا ویڈیو بہت پسند آئے گا. تو فرینڈز ویورز، آج کی ویڈیو آپ کے فیشن کو بالکل مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. یہ آپ لوگوں کو اسٹائلش اور خوبصورت سی فیشن دکھائی جائے گی، ڈفرنٹ ٹائپ میں آپ لوگوں کو ڈیزائن دکھائے جائیں گے، گریسفل سے کلرس دکھائے جائیں گے، بہت اسٹائلش اور خوبصورت سے. یہ آپ لوگوں کو ڈفرنٹ ٹائپ میں خوبصورت سے نیک ڈیزائن کے ساتھ امبرائڈرڈ میں آپ لوگوں کو ٹاپ دکھائی جا رہی ہیں. یہ بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سے آپ لوگوں کو ڈفرنٹ ٹائپ میں ٹاپ اینڈ بلاؤز دکھائے جا رہے ہیں، گریسفل سے کلرس دکھائے جا رہے ہیں، بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سے فیشن دیکھنے کو مل رہی ہے. فرینڈز آپ لوگوں کو، جو فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئی ہوگی. تو فرینڈز ویورز، آپ لوگ آج کی ویڈیو آج کے فیشن کو بالکل مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. یہ بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سے امبرائڈری میں آپ لوگوں کو ٹاپ اینڈ بلاؤز دکھائے جا رہے ہیں، گریسفل سے کلرس دکھائے جا رہے ہیں، اور بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائن دیکھنے کو مل رہے ہیں، منفرد سے آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں. جو یقیناً فین ویورز آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئے ہوں گے. تو فین ویورز، اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو آج کا آئیڈیا پسند آئے تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا. اور اگر آپ لوگ فرینڈ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو آپ لوگ ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا، تاکہ فرینڈز آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن دیکھنے کو مل سکے. یونیک سے ڈیزائن دکھائے جا رہے ہیں آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو میں، منفرد سے آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئے ہوں گے. فرینڈز ویورز، آپ لوگ ان ٹاپ اینڈ بلاؤز کو کیجوئل کیری کر سکتی ہیں، آپ لوگ انہیں آفس کیری کر کے جا سکتی ہیں. یہ بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سی آپ لوگوں کو ڈفرنٹ ٹائپ کا کلیکشن دکھائی جا رہی ہے. تو فرینڈز ویورز، آپ لوگ انہیں جس ٹائپ سے بھی کیری کرنا پسند کرتی ہیں آپ لوگ انہیں کر سکتی ہیں. یہ ہر لحاظ سے بہت ہی سوٹیبل، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے، جو آپ لوگوں پہ بھی بہت ہی سوٹ کرے گی اور آپ لوگوں کی خوبصورتی کو مزید بڑھا دے گی، امید کرتی ہوں. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو بھی آج کی ویڈیو آج کا آئیڈیا پسند آیا ہوگا تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا. فرینڈز، اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو آپ لوگ ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا، تاکہ فرینڈز آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ مزید بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن کے نوٹیفکیشن مل سکے، یونیک سے ڈیزائن دیکھنے کو مل سکے، منفرد سے آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی ہمارے آئیڈیاز اور ہماری ویڈیوز بہت پسند آتی ہیں. آج کی ویڈیو آج کا آئیڈیا کیسا لگا کمنٹس کے ذریعے ضرور شیئر کیجیے گا. اوکے فرینڈ، ملیں گے ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے آئیڈیا کے ساتھ، بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن کے ساتھ. اللہ حافظ. تھینک